हेलो व्यूअर्स एंड पखर रागले मैं हूँ फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे बनू के अंदर लास्ट 3 डेज़ से जो कुछ होता रहा, उस हवाले से बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई। फाइनली उस कंपाउंड को तो क्लियर कर दिया गया, जिसके ऊपर तकरीबन 33 लोगों ने यानी 33 जो टीटीपी के लोग थे उन्होंने कब्ज़ा किया था और 11 लोगों को उन्होंने होस्टेज बनाया था। और 3 दिन से उनकी वीडियोज़ यकीनन आपने भी देखी होगी, मेरे ट्विटर हैंडल पे भी मौजूद हैं और इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हुई उनकी वीडियोज़। और फाइनली पाकिस्तान आर्मी के जो अज़रार ब्रिगेड है, एसजी कमांडोज़ का, उनके लोगों ने फाइनली कार्रवाई की और तकरीबन 3 से 5 घंटे ये कार्रवाई जारी रही, जिसमें 2 पाकिस्तान के जो 2 कमांडोज़ हैं वो शहीद हुए, लेकिन उन्होंने उन लोगों को मार गिराया है और कुछ को ज़िंदा भी पकड़ा है। ख़ैर इसके साथ-साथ ये एक तरफ तो ये सिचुएशन चल रही थी। एक दिन इससे 1 दिन पहले लक्की में अटैक होता है। वहाँ 4 पुलिस वाले जो है वो शहीद किए जाते हैं, 4 ज़ख्मी होते हैं। उसके बाद ये अटैक होता है और इस अटैक के यानी इसके नेक्स्ट डे यानी लास्ट जो नाइट गुज़री है, उसमें नॉर्थ एंड साउथ वज़ीरिस्तान में भी 2 थानों को निशाना बनाया जाता है। लेकिन वाना का जो पुलिस स्टेशन है, वहाँ पे रात को तकरीबन 55 टीटीपी के लोगों ने अटैक किया और काफ़ी देर फायरिंग का तबादला होता रहा और उसके बाद उन्होंने उस पुलिस स्टेशन के ऊपर कब्ज़ा किया, पुलिस वालों को सरेंडर करवाया। उनकी एक गाड़ी और उनके पास जो वेपन था, यानी AK-47 वगैरह, और उन एरियाज़ में एलएमजीज़ भी उनके पास, ये रॉकेट लॉन्चर हम कहते हैं, वो भी होते हैं। तो वो सारी चीज़ें वो अपने साथ लेके चले गए। खैर कहानी न यहाँ ख़त्म हो रही है और न यहाँ पे एंड हो रही है। ख्वाजा आसिफ साहब क्या कह रहे हैं? खैबर पख्तूनख्वा के स्पोक्स पर्सन बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब इस दौरान क्या बातें करते रहे इन सारी चीज़ों के ऊपर, और जो करंट सिचुएशन है वो बलूचिस्तान में खुजदार में 2 धमाके जो हुए हैं, उस हवाले से भी बात होगी। चमन के हवाले से एक दफ़ा फिर जरगा काबुल पहुँचा है, उस बॉर्डर के ऊपर बातचीत होनी है। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कोशिश कर रही है कि अफ़गान तालिबान के साथ किसी तरीके से सेटलमेंट हो, लेकिन फ़िलहाल कोई गालिबन ऐसी कोई उम्मीद या होप्स नज़र नहीं आती। डिटेल में जाते हैं इस इशू के, और उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। सिचुएशन अगर हम ये बता दें कि ठीक है, कंट्रोल किया गया कमांडोज, नो डाउट पाकिस्तान के जो एसएसजी कमांडोज हैं ज़बरदस्त किस्म के हैं, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। लेकिन जिस जगह पे ये हमला हुआ है, आपको पता है कि कौन सी जगह थी? काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, यानी जो फोर्स बनाई गई है जिन्होंने काउंटर करना है इन लोगों को, ये वहां पे हमला होता है और उन लोगों को होस्टेज बनाया जाता है जिन्होंने ये जंग पाकिस्तान के लिए लड़नी। एक बड़ी रिपोर्ट भी आई है, वो भी आपके साथ में बिल्कुल शेयर करूंगा। लेकिन उस रिपोर्ट के अलावा अगर आपको याद हो, तकरीबन 2 से 3 हफ्ते पहले मैंने आपको बताया था कि खैबर पुख्तनख्वा के पुलिस की क्या हालत है। यानी मैं उनकी इक्विप होने के हवाले से बात कर रहा हूँ कि उनके पास वेपन्स कौन-सा है, उनके पास बाकी जो लॉजिस्टिक्स हैं, गाड़ियाँ हों, बुलेट प्रूफ जैकेट्स हों, या बाकी लाइट मशीन गन्स वगैरह और ये सारी चीज़ें हों। उसकी सिचुएशन अगर आपको याद हो, तो मैंने अपने एक सोलो वीडियो में आपके साथ ये बात शेयर की थी कि भाई अगर आप कहते हैं कि ये पुलिस हमारी या सीटीडी ये मुकाबला करेगी टीटीपी का, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी और सबसे बड़ी खामख्याली। और वो मैंने आपको उस वक़्त भी कहा था कि वो कोई मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा था, बल्कि मेरी जो जिन लोगों से इवन पुलिस डिपार्टमेंट में बात हुई थी, ये उनकी तरफ से मैं बता रहा था और वो ये कह रहे थे कि यार हम सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। ये जंग पहले भी हमने लड़ी थी और दोबारा भी हम लड़ने को तैयार हैं। लेकिन ये
تلواروں کا زمانہ نہیں ہے کہ آپ تلواروں سے، خنجروں سے یا اس طرح کی چیزوں سے یہ جنگیں نہیں لڑی جا سکتی۔ آپ نے ان ویڈیوز میں دیکھا ہوگا ان کے پاس اسٹیٹ آف دا آرٹ، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ٹی ٹی پی از ویل equipped، ویل ٹرینڈ۔ آپ اگر کہتے ہیں کہ آپ نے ان کو مات دینی ہے، آپ نے ان کو شکست دینی ہے، تو اس کے لیے یقیناً اس سے 2 قدم نہیں 4 یا 6 قدم آگے جانا پڑے گا، تب جا کے آپ ان کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں۔ ادروائز افسوس کے ساتھ لیکن ہمارے اسی طرح کے جوان اپنی زندگیاں گواتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے، نقصان بھی دیتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں اتنی ساری جانیں قربان بھی ہو رہی ہیں، وہ پولیس فورس کی ہو، وہ ایف سی کی ہو، یا کوئی اور فورس ہو، پاکستان آرمی، یا جس طرح ایس ایس جی کمانڈوز 2 لوگوں کی جانیں گئی اور 15 جوان ان کے زخمی ہوئے، جو میجر عابد غالباً لیڈ کر رہے تھے، وہ بھی ان کو بھی انجریز ہوئی ہیں، لیکن بہت سیریس انجریز نہیں ہیں، اور کافی انہوں نے، کیونکہ یہ بیسیکلی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری فدائین کی فورس ہے، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو سوسائڈ بمنگ کے لیے تیار کیا جاتا ہے جن کو، یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ کوئی عام لوگ نہیں ہوتے، جس طرح فورسز میں جی یہ اسپیشل فورس ہے، ایس ایس جی ہے، میرینز ہے، یہ سارے لوگ، وہ سب فورسز میں، وہ انڈیا کی فورس کی ہم بات کریں، پاکستان کی کریں، بنگلہ دیش کی کریں، امریکن فورسز کی بات، ناٹو کی بات کریں، ان سب میں یہ لوگ ہوتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اسی طرح کی اسپیشل فورس ان کے پاس بھی موجود ہے، وہ لڑ رہی ہے۔ اب سی ٹی ڈی کے ساتھ جو خیبر پختونخوا میں ہم نے دیکھا، وہ کیوں ہوا؟ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ ایک تو کینٹ کے اندر ان کا یہ عمارت واقع تھی، اور یہ آپ دیکھیں کہ ان کے پاس اپنی جگہ نہیں ہے، یہ رینٹڈ ایک ہاؤس ہے، اس کو انہوں نے اس آفس میں کنورٹ کیا اور یہاں پہ یہ ان لوگوں کو رکھتے ہیں۔ اب اگر آپ یہ کہیں کہ یار بنو بہت کوئی مطلب بیکورڈ علاقہ ہے، تو ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ بنو ایک بڑا موسٹ سیولائز اینڈ اولڈسٹ سٹی، اولڈسٹ سیولائزیشن، 1000 ایئرس کی جو ان کی سیولائزیشن، وہاں پہ آج بھی بہت ساری نشانیاں موجود ہیں بنو کی۔ ڈی آئی خان، ڈیرہ اسماعیل خان جس کو کہا جاتا ہے، یا بنو جس کو کہا جاتا ہے، اکرم خان درانی صاحب ہمارے سی ایم رہے خیبر پختونخوا کے، مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے، وہ یہ ان کا آبائی علاقہ ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان یا جس کو ڈی آئی خان کہتے ہیں، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا آبائی علاقہ ہے۔ اور بھی بہت سارے ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں، امین گنڈا پور جو ہے وہ وہاں سے، فیصل کریم کنڈی صاحب کا تعلق، جو اس وقت پرائم منسٹر کے ایڈوائزر ہیں، ان کا تعلق اس علاقے سے۔ انفارچونیٹلی یہ علاقے، ٹھیک ہے میں یہ مانتا ہوں کہ یہ جو بارڈر پہ ہماری ڈسٹرکٹس ہیں، ان کے قریب واقع ہے۔ ہنگو کی بات کریں آپ، بنو کی بات کریں آپ، لکی کی بات کریں، کرک کی بات کریں، ایک لائن پہ موجود ہے، اس کے بعد کوہاٹ اور پھر پشاور آتا ہے۔ لیکن باوجود ان ساری چیزوں کے کہ ہمیں پتا بھی ہے، ہم نے تقریباً اس جنگ کو شروع کیے ہوئے کچھ بھی نہ ہوا تو 15 سے 20 سال ہوئے، ہمیں ابھی تک اگر یہ پتا نہیں چلا کہ ہم نے ان کو کاؤنٹر کیسے کرنا ہے، تو افسوس کے ساتھ پھر ہم یہ جو سی ٹی ڈی کے سینٹر پہ حملہ ہوتا ہے، اس طرح کے بہت سارے حملے ہم اور دیکھیں گے۔ وانا کے پولیس اسٹیشن کو جس طریقے سے قبضہ کیا گیا اور وہاں سے پولیس کو سرنڈر کیا گیا، زخمی بھی ہوئے جوان، اور اس کے بعد ان کے ویپنز کو وہ لے کے گئے ہوئے، یہ چیز اٹس ویری الارمنگ اینڈ اٹس ویری تھریٹنگ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فرنٹ لائن فورس پہ ہماری اس وقت پولیس موجود ہے، اور یہ لوگ اگر آپ ان کی اسٹریٹجی دیکھیں میں کچھ عرصے سے اس کو مطلب بڑا کلوزلی مانیٹر کر رہا ہوں، تو یہ پہلے یہ کہتے تھے پولیس والوں کو، انہوں نے ویسے ہی ڈرانے کی کوشش کی کہ بھائی آپ یہاں پہ ڈیوٹیز نہ کریں، آپ ان پولیس اسٹیشن کے اندر ڈیوٹی اگر کریں گے، ہم آپ کو ابھی کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن اگر آپ رہیں گے تو ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں۔ کچھ پولیس والے بیچاروں نے چھٹیاں لی اور سارا کچھ ہوا، لیکن کوئی نہ کوئی تو وہاں پہ ڈیوٹی پہ ہوتا ہے اور وہ کرنی پڑتی۔ تو اس کے بعد انہوں نے 2-3 پے در پہ اٹیکس کیے، اور جسے کہتے ہیں کہ پولیس فورس کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیا جا رہا۔ 50 55 60 لوگ، یعنی ایک پورا ایک بنچ آف پیپل جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں، وہ حملہ کر رہے ہیں،
اور وہ حملہ ایسا نہیں کر رہے، وہ تقریباً گھیرا کر کے، گھیرا ڈال کر ان کو اٹیک کیا جاتا ہے، اور ایسا اٹیک کیا جاتا ہے، اگر وہ ویڈیو میں یہاں پہ دکھا نہیں سکتا، لیکن جس طریقے سے فائرنگ ہو رہی ہے، بلیو می کہ ایک ایک سیکنڈ کا بریک نہیں ہے اس کے اندر۔ اب آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ جی یہ پولیس فورس ہماری یہ والی جنگ لڑ لے، اس 55 لوگوں کا مقابلہ کریں، تو آپ کو اس پولیس فورس کو ان سے زیادہ ویل ایکوپڈ کرنا پڑے گا، زیادہ بہتر ٹرین کرنا پڑے گا۔ کیا ہم نے کیا؟ نہیں۔ عمران خان صاحب اس سے ان کی جان نہیں چھوٹتی۔ آج کل تو خیر ایک اور مسئلے میں بھی ہیں، ان کی بات ہو رہی ہے، لیکن وہ ایک اور الگ مدعا ہے، اس پہ میں بات یہاں نہیں کروں گا، اس پہ ایک الگ سے پھر بات کریں گے، ان کی جو نئی ویڈیو آئی ہے۔ لیکن کیا عمران خان صاحب، ان کی موجود حکومت خیبر پختونخوا میں 10 سالوں سے ٹھیک ہے، بڑے اس چیزوں کو بالکل میں اس بات پہ کلیئر ہوں کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے، لیکن اگر لوکل فورس آپ کی موجود ہے جو فرنٹ لائن پہ رہتی ہے، اگر وہ مضبوط ہے تو وہ اتنا آسانی سے ان کو جو سیکنڈ لائن آف ڈیفenس ہے اس تک نہیں آنے دیتی، اور وہ جنگ ان کو اگر اس لائن تک وہ پہنچتی بھی ہے فار ایگزامپل، تو اچھا خاصا بڑا نقصان اٹھا کر وہ پہنچیں گے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ ہم نے ان ڈسٹرکٹ کو جو پرانا فاٹا تھا، اس کو ہم نے خیبر پختونخوا میں تو شامل کیا، لیکن اس کے لیے جو چیزیں چاہیے تھی وہ ہم نے نہیں کی، اور ان کو جسے کہتے ہیں، میں یہی کہوں گا، آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن ہم نے ان کو اللہ کے آسرے پہ چھوڑ دیا کہ بھئی تسی جانو تو توڑا کام جانے، تے طالبان جانے، وہ آئیں گے، آپ کو ماریں گے، پیٹیں گے بھی اور ماریں گے بھی جان سے، اور اس کے بعد وہ آپ کا ویپنز بھی لے کے وہ چلے جائیں گے۔ اور اس کی ایک اور وجہ بھی سامنے آئی ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو سی ٹی ڈی ہے، اس کا جو شہداء پیکج ہے یا باقی چیزیں ہیں جو فرینچ اینڈ بینیفٹس ہیں، وہ بہت کم ہے۔ یار ایک آدمی وہ اپنے پیچھے فیملی کا لازمی سوچتا ہے۔ اب ایک فوج کا آدمی میں کہتا ہوں کہ ان کو اس حوالے سے ایک بہتر پیکجز ملتے ہیں، تو وائی ناٹ پولیس والوں کو یا سی ٹی ڈی کو کیوں نہیں ملتا؟ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یار وہ جنگ لڑیں، تو جنگ تو ویسے نہیں لڑی جاتی، جنگ تو خالی اگر میں یہاں پہ بیٹھ کے میں یہ باتیں کر رہا ہوں، وہ ٹی ٹی پی والے جو ہیں اس سے وہ گرتے جائیں گے، تو آئی ایم سوری وہ نہیں گریں گے، کیونکہ ان کے ہاتھ میں بندوق ہے، اس کا مقابلہ بندوق سے ہوگا، وہ باتوں سے نہیں ہوگا کہ میں یہاں پہ تقریر کروں، وہ بیرسٹر صاحب پشاور میں بیٹھ کے تقریر جاڑ دیں، خواجہ آصف صاحب یہ کر دیں، اس طرح نہیں ان کا ہوگا۔ اور نہ یہ کوئی عام جنگ ہے کہ آپ کہیں جی بارڈر کے اس پار بھی انڈیا کی فوج ہے، اس پار جو ہے وہ پاکستان کی فوج ہے، یا اس پار افغانستان کی فوج ہے، اس طرف پاکستان کی فوج ہے، تو بس ٹھیک ہے یہ جنگ ہے، یہ ایسی جنگ نہیں۔ ان لوگوں نے باقاعدہ، ایک تو یہ بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی حملہ نہیں ہوا، حالانکہ باہر سے حملہ ہوا ہے، لوگ باہر سے آئے ہیں، ایک گروپ آیا ہے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا، اور وہ اندر گھسے، اور وہاں پہ اندر سے جو ان کے لوگ تھے انہوں نے بھی پھر ریزسٹ کیا، اور وہ سارا ویپن شیپن لے کے اس کے بعد اس پہ قبضہ کیا، اور 3 دن تک یہ معاملہ چلتا رہا۔ لیکن بلا ہو سب کا، میں حکومت کی بات کر رہا ہوں، میں اپنی یا ہمارے جرنلسٹ دوست، ہمارے سینئرز، ہمارے کولیگ سب بات کر رہے تھے، لیکن ہم تو بات کر سکتے ہیں نا، جن کا کام ہے وہ نہیں کر رہے تھے، جنہوں نے ایکشن لینا تھا وہ نہیں کر رہے تھے، وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو یا پھر ہماری خیبر پختونخوا کی حکومت، تو خیبر پختونخوا کی حکومت بلیو میں ایسا لگتا ہے کہ ہے ہی نہیں، ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی۔ بھائی کیوں؟ آپ پورا دن کیا عمران خان صاحب کی خدمت گزاری کے علاوہ بھی آپ کا کوئی کام ہے؟ آپ خیبر پختونخوا کو لیڈ کرتے ہیں، اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو یار میں کہتا ہوں بہت افسوس ہے، یہ شرم کا مقام ہے کہ آپ کا سی ایم ہے، آپ کی باقی فورس جو ہے، جو حکومت چلا رہی ہے خیبر پختونخوا کی، وہ کہاں پر ہے؟ وہ فش پارٹی سے ان کو جان نہیں چھٹتی، وہ عمران خان صاحب کی خود خدمت گزاری کے لیے لاہور میں جب یوں کر کے ہاتھ باندھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور کہتے ہیں یہ ہیلی کاپٹر بھی حاضر ہے، تو گھوڑا بھی حاضر ہے، تو میدان بھی حاضر ہے، تو سب کچھ حاضر ہے خان صاحب، آپ جدھر مرضی جائیں، جو مرضی کریں، ہم آپ کی خدمت کے لیے پیدا ہوئے، یہ عوام جو خیبر پختونخوا کی ہے یہ باڑ میں جائے بھائی، ان کا تو ہماری رسپانسبلٹی ہی نہیں ہے، یہ جانے اور ساتھ میں ٹی ٹی پی جانے، یا آپس میں جو مرضی کرتے رہے، یا پھر افغان طالبان جانے۔ لیکن جس طریقے سے
28 नवंबर 2022 को सीज़ फायर ख़त्म हुआ और तकरीबन 22 से 23 दिन होने को है। लेकिन ये जंग जो है, ये आग के जो शोले हैं, इसमें बेतहाशा तेज़ी आ रही है और ना ये सिर्फ़ खैबर पख्तूनख्वा को इसने अपने लपेट में लिया हुआ है। हमारे वेस्टर्न पार्ट को, हमारे जो साउदर्न डिस्ट्रिक्ट्स जिसको कहा जाता है, उस न सिर्फ़ उसने उसको आग आग ने उसको लपेट में लिया हुआ, बल्कि इसके साथ-साथ बलूचिस्तान में भी अब लगता ये है कि जो फ़ोर्सेज़ वहाँ पे लड़ रही है पाकिस्तान के खिलाफ, वो भी एक्टिव हो चुके हैं। क्योंकि एक द मैं देखता रहता हूँ, लेकिन तकरीबन 2 महीने का गैप आया है। आफ्टर 2 मंथ्स हुज़दार में 2 धमाके हुए हैं। गुज़िश्ता रात और वो भी शायद ये बताना चाह रहे हैं कि हम भी मौजूद हैं, हम कहीं गए नहीं थे। और उनको टीटीपी की एक फुल सपोर्ट भी हासिल है बलूचिस्तान में। और लगता अब ऐसा है कि 2 साइड से, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान का बॉर्डर टच होता है। अ हमारा एक है अ, पश्तून जो बेल्ट है, वो टच होता है और ऐसा लगता है कि अब 2 एरियाज़ में वो सिक्योरिटी फ़ोर्सेस को टफ टाइम देने के लिए बीएलए प्लस टीटीपी और यहाँ पर टीटीपी प्लस दाइश एंड बाकी भी बहुत सारे जो बरादर है, मैं नाम उनका ख़ैर भूल गया हूँ। तो वो उनके भी मुख्तलिफ जो ग्रुप्स हैं, वो भी लगता ये है कि एक-दूसरे को हाथ उन्होंने पकड़ाए हुए हैं और एक-दूसरे को सपोर्ट कर रही हैं। लेकिन उम, जिस चीज़ की तकलीफ़ ज़्यादा होती है, ये जंग है और ये पाकिस्तान ने ही लड़नी है। अमेरिका ने कहा कि हम आपको सपोर्ट दे देंगे। यार मैं क्या मैं वो नेट प्राइस का वो स्टेटमेंट सुन रहा था, तो वो ये है कि 22 साल आप लोगों ने अफ़गानिस्तान में गुज़ार लिए। आप लोगों ने क्या कर दिया कि अब हमें कहते हैं कि हम आपको सपोर्ट करते हैं। ख़ैर एनीवे वो मेरा काम नहीं है कि वो सपोर्ट लेते हैं या नहीं लेते या क्या लेते हैं, क्या करते हैं, क्या नहीं करते। और कहते हैं कि हम रिक्वेस्ट भी करते हैं कि इस तरह की चीज़ को ख़त्म किया जाए। यानी टीटीपी से वो कह रहे हैं जैसे वो टीटीपी से कहेंगे और वो कहेंगे ओके सर, यस सर, हम बस अभी बैठ जाते हैं। और दूसरा ये कि उन्होंने जो सेफ पैसेज माँगा था, तो बिल्कुल सही किया। मैं कहता हूँ ऑपरेट होना चाहिए, ऑपरेशन होना चाहिए। लेकिन 1-2 चीज़ें और माइंड में क्वेश्चन्स आ रहे हैं कि बन्नू सिटी में इंटरनेट बंद था, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी जो वीडियोज़ थी टीटीपी के लोगों की, वो मंज़र-ए-आम पर आती रही हैं और ये सारा कुछ जो है ये आता रहा। पता नहीं कौन कर रहा था, कैसे कर रहा था और क्या कर रहे थे। ये तो ख़ैर अगर हम बात करेंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन इसका पता तो आज तक हमें नहीं चला कि लियाकत अली ख़ान को किसने मारा, बेनज़ीर को किसने शहीद किया, नवाब अकबर ख़ान बुगटी को किसने शहीद कर दिया और बहुत सारे ऐसी चीज़ें हुई। उसामा बिन लादेन यहाँ पे कैसे था, क्यों था? और वो एक बहुत लंबी लिस्ट है, मेरा ख़्याल एक बहुत लंबी लाइन है जो ख़त्म नहीं हो सकती। लेकिन अभी भी कोई भी इस मैटर को यकीन करें जो 3 दिन होता रहा बन्नू के अंदर, अभी भी कोई इसको सीरियसली नहीं ले रहा। अभी भी जो सेंटर पॉइंट है वो कुछ और है। वो इस्लामाबाद का हो, वो लाहौर का हो, वो कराची का हो या वो पेशावर का हो, वो कुछ और है। प्रायोरिटीज़ इस वक़्त भी कुछ और है। किसी को कोई फ़िक्र परेशानी नहीं है कि यार हमने करना क्या है और इन लोगों को हैंडल कैसे करना है। लेकिन ये एक ऐसी जंग है, इसके लिए आगे आना पड़ेगा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, क्योंकि इसके बाद कोई और ऑप्शन हमारे पास नहीं है। और एक चीज़ और, हमने अफ़गान तालिबान के आने पर बहुत खुशियाँ मनाई थी और हम कहते हैं जी इस्लामी हुकूमत आ गई है। यही अब टीटीपी कह रही है कि हम भी यही चाहते हैं कि यहाँ पे भी, पाकिस्तान में भी वही लॉज़ रेगुलेशन हो, वही कोड़े हो। अभी अ, आज मैं सुन रहा था कि अफ़गान हुकूमत ने एक और ऐलान कर लिया कि जो फीमेल एजुकेशन थी यूनिवर्सिटीज़ वग़ैरह में, कुछ ले-दे के टूटी-फूटी चल रही थी, तो अनाउंस कर लिया कि जी उसको हमने बंद कर दिया। तो बहुत अच्छा कि सर आपने और क्या करना है, यही करना है कि सारा कुछ ख़वातीन के गिर्द ही, क्योंकि हमारे यहाँ अफ़सोस के साथ आई एम सॉरी टू से दिस के हमारे यहाँ सारे प्रॉब्लम्स जो है ना,
وہ خواتین کے گرد ہی گھوم رہے ہوتے ہیں. ویری ویری سیڈ, ویری انفارچونیٹ. لیکن ہم ہر مسئلے کی جڑ جو ہے وہ خواتین کو سمجھتے ہیں. وہ ان کی تعلیم ہو, ان کی سوسائٹی کے اندر ان کا رول ہو, ان کا کوئی کام ہو, کچھ بھی ہو, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار ان کو جو ہے نا, ان کو پیچھے ہونا چاہیے کیونکہ مرد ہی سب سے سپیریئر ہے. خیر اینی وے, وہ افغان طالبان جانے, ان کا کام جانے, وہ جو کچھ کرتے رہیں. لیکن بنو میں بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن بند ہے اور جرگ افغان طالبان کی طرف بھی جا رہے ہیں. لیکن یہ کام میرے خیال میں جرگوں سے اب نہیں ہوگا. وہ میجر صاحب ایک بات کیا کرتے تھے, میرے شو میں بھی کی, باقی جگہوں پہ بھی اکثر کرتے ہیں, کہ یہ ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نا, ود آئرن ہینڈ آپ ان کے ساتھ پیش آئیں تو یہ ختم ہوگا. ادروائز اس کا کوئی اور آپشن نہیں ہے. یا تو ان کی بات مان لیں, جو کہہ رہے ہیں وہ مان لیں, پھر شاید کچھ ہو جائے سو ہو جائے. ادروائز اس کے علاوہ دیر از نو سیکنڈ آپشن فار اس, فار آل دا پاکستانیز اینڈ فار دا افغانیز ایز ویل. خیر اینی وے, دیکھتے ہیں کہ میں تقریباً 4-5 دن سے یہ بات کر رہا ہوں کہ دس از ناٹ دا فرسٹ ون اینڈ ناٹ دا لاسٹ ون. دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. ول سی یو اگین ان دا ادر نیوز اپڈیٹ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے.